نوابزادہ تنزیل خان ملیزئی، امیدوار برائے صدر انصاف یوتھ ونگ ساؤتھ پنجاب پاکستان تحریک انصاف، آج پاکستانی سے مخاطب ہے کہ کرونا وائرس کے خدشات کے پیش نظر ملک بھر میں لاک ڈاؤن کی صورتحال بلا شبہ آزمائش سے کم نہیں ہے۔ بحیثیت قوم ہم سب پر لازم ہے کہ اس بحران میں احتیاطی تدابیر کے حوالے سے حکومتی ہدایت پر عمل پیرا ہوں۔ سینیٹائزر، گلوز اور فیس ماسک کا استعمال کریں۔ بلا وجہ گھر سے باہر اور اجتماعات میں جانے سے گریز کریں، کیونکہ کرونا آپ کے خاندان تک نہیں پہنچ سکتا جب تک آپ اسے اپنے گھر تک رسائی نہ دیں۔ شکریہ۔